अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए आज का ये क्लास नंबर 61 है। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने 60 क्लास कर लिए हैं। धीरे धीरे इन क्लासेस की तादाद बढ़ती जा रही है। अगर आप भी BPSC TRE 4 की तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपकी अच्छी तैयारी हो, बेहतर तैयारी हो, उम्दा तैयारी हो और साथियों NCERT के मुताबिक हो, निसाब के मुताबिक हो, सिलेबस के मुताबिक हो, तो आज ही दोस्तों आप AR डिजिटल के साथ जुड़िए, जहां पर आपको मिलेंगे उर्दू अदब, उर्दू कवायद दोनों के क्लासेस BPSC के निसाब के मुताबिक, यानी NCERT और SCERT दोनों का मवाद। हर क्लास की पहले थ्योरी पढ़ाई जा रही है, फिर मारूजी सवालात हल कराए जा रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हों। हर क्लास की थ्योरी और मारूजी सवालात का PDF भी दिया जाएगा। साथ ही साथ आप जो सवाल बार बार पूछते हैं, क्या ज़ेरॉक्स निकाल पाएंगे, तो हाँ दोस्तों, हर PDF का आप ज़ेरॉक्स निकाल पाएंगे, मोबाइल में सेव कर पाएंगे, इस PDF को शेयर कर पाएंगे। हर क्लास का अनलिमिटेड टेस्ट मिल रहा है। आखिर में आप सबको मास्टर नोट भी दिया जाएगा। जी, इन सब को लेने के लिए AR डिजिटल के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप इस बारकोड, इस QR कोड को भी स्कैन करके डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर कोई मदद चाहिए तो हमारे इस नंबर पर 748 72 348 पर हमसे रब्ता कर सकते हैं। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह 60 क्लास हो गए हैं, 61वां क्लास है ये। इंशाल्लाह शतक तक तो पहुंचना ही चाहिए, शतक तक पहुंचेगा और उम्मीद है कि इस बार थोड़ा और ज़्यादा क्लासेस जाएंगे। शुरू करते हैं मुंशी प्रेमचंद का अहद, जिसमें सुदर्शन, अली अब्बास हुसैनी, आज़म करेवी, सुहैल अजीमाबादी, हयातुल्लाह अंसारी, देवेंद्र सत्यार्थी, सालेहा आबिद हुसैन और भी कुछ लोग जिनके नाम यहाँ पर नहीं हैं। NCERT का पूरा मवाद, खालिस मवाद मिलेगा। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। और तमाम साथियों से एक बार कन्फर्मेशन चाहूँगा कि कन्फर्म कराइए कि हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है, ताकि क्लास का बाज़ाब्ता आगाज़ किया जा सके, क्लास को शुरू किया जा सके। जी, तमाम साथियों का दिल से इस्तकबाल, शुक्रिया कन्फर्म कराने के लिए। शुरू करते हैं आज के क्लास का आगाज़ करते हैं। बहुत सारी बातें हो गई। मुंशी प्रेमचंद का अहद, बिस्मिल्लाह। उर्दू अदब की तारीख़ में प्रेमचंद का अहद कई लिहाज से अहमियत का हामिल है। इस अहद में उर्दू के अफसानवी अदब ने बड़ी तेज़ रफ्तारी से इर्तिक़ा की मंजिलें तय की। इर्तिक़ा तरक्की से बना है। जी, तरक्की की मंजिलों को तय किया है बड़ी तेज़ी के साथ, तेज़ रफ्तारी के साथ। जी, 90 के स्पीड में। और इसके सरमाए में बेश बहा इजाफ़ा हुआ, बेश कीमती इजाफ़ा हुआ। प्रेमचंद की अहद साज शख्सियत ने अफसानवी अदब को फ़िक्र फ़न दोनों सतह पर एक ऐसी बुलंदी अता की जिसके सबब, जिसकी वजह इस अहद की अपनी अलग शनाख्त कायम हुई, इस अहद की अपनी अलग पहचान कायम हुई। इससे कबल हमारे अदब में शहरी ज़िंदगी और उसके अक़दार व मसाइल ही को मरकज़ियत हासिल थी। प्रेमचंद ने अपने कलम का रुख देहात की उस ज़िंदगी की तरफ मोड़ दिया जो अब तक अदब के दायरे से खारिज, यानी बाहर थी। अदब के दायरे से बाहर थी, खारिज थी। इन्होंने देहात में ज़िंदगी बसर करने वाली हिंदुस्तान की 80% आबादी को, जो सदियों से इक़्तिसादी व मजहबी इस्तेहसाल से दो चार थी, अपने अफसानों और नावलों में मरकज़ियत अता की। और ये सवाल साथियों बार बार पूछा जाता है, जी किसने अपने अफसानों में, अपने नावलों में देहाती ज़िंदगी को मरकज़ियत अता की? तो दोस्तों ये नाम प्रेमचंद का है, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इस तरह प्रेमचंद से उर्दू फिक्शन में हकीकत निगारी की एक रिवायत शुरू हुई। प्रेमचंद की अदबी कोशिशों ने इस पूरे अहद को शिद्दत से मुतासिर किया। इस अहद के दूसरे अदीबों ने भी प्रेमचंद की पैरवी करते हुए, प्रेमचंद की इत्तिबा करते हुए देही यानी देहाती और अवामी ज़िंदगी के मसाइल व मौज़ूआत को अपनी तख्लीक़ात में मरकज़ी हैसियत दी। प्रेमचंद से मुतासिर अदीबों के इस ग्रोह को
जी, इस ग्रुप को हम प्रेमचंद स्कूल के नाम से जानते हैं, प्रेमचंद स्कूल के नाम से जानते हैं। ऐसी नहीं होना चाहिए। ऐसे अदीबों में सुदर्शन, अली अब्बास हुसैनी, आज़म करेवी, सोहेल अजीम आबादी, हयातुल्लाह अंसारी और देवेंद्र सत्यार्थी के नाम काबिल ज़िक्र हैं। इनके अलावा सैयद रफ़ीक हुसैन और सालेहा आबिद हुसैन भी इसी अहद के दीगर अहम अफसाना निगारों में शामिल हैं। बात करते हैं मुंशी प्रेमचंद, जो किसी भी इम्तिहान के लिहाज से बहुत बड़ा नाम है। मुंशी प्रेमचंद का नाम किसी भी एग्ज़ाम के लिहाज से बहुत बड़ा नाम है और इनसे मुतालिक कई सवालात आपको पूछे जाते हैं। जी, मुंशी प्रेमचंद का असल नाम था धनपत राय। क्या नाम था? असल नाम था धनपत राय। इनकी पैदाइश 1880 लम्ही गांव बनारस में हुई। इनकी वफ़ात 1936 में हुई। जी, 1936 में हुई। अच्छा देखिए, एक बात और है कि मुंशी प्रेमचंद ने दोस्तों तरक्की पसंद तहरीक की जो सदारत है वो भी 1936 में की। तो क्या 1936 में अगर वफ़ात हो गए तो सदारत नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों 1936 में मतलब कोई भी साल है, उस साल में टोटल 12 महीने होते हैं। क्या होते हैं? 12 महीने होते हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर इनकी वफ़ात 1936 में हुई, वफ़ात से पहले इन्होंने जी तरक्की पसंद तहरीक की जी जो कॉन्फ्रेंस लखनऊ में हुई थी 1936 में, उसकी सदारत भी की थी और इसी साल इनका इंतकाल भी हुआ था। अगर आपके जहन में कोई कन्फ्यूज़न है उसको दूर कर लीजिएगा। मुंशी प्रेमचंद ने अदबी ज़िंदगी का आगाज़ नवाब राय के नाम से किया और ये सवाल बीपीएससी ने पूछा है। फिर वो प्रेमचंद के कलमी नाम से लिखने लगे। जी, असल नाम था धनपत राय। असल नाम क्या था? तो धनपत राय असल नाम था। अदबी ज़िंदगी का आगाज़ नवाब राय के नाम से किया और कलमी नाम इनका प्रेमचंद था। उर्दू अदबी दुनिया में प्रेमचंद के नाम से मशहूर हुए, लेकिन अदबी ज़िंदगी का आगाज़ नवाब राय के नाम से किया। इस पॉइंट को नोट डाउन कीजिएगा। पिछली बार इख्तिबास देकर पूछा था, क्या पता अगली बार बगैर इख्तिबास के पूछा जाए। बढ़ते हैं आगे। मुंशी प्रेमचंद ने अदबी ज़िंदगी का आगाज़ सन 1901 में एक नाविल्ट, एक मामू का रोमान लिखकर किया। एक मामू का रोमान लिखकर इन्होंने क्या किया था? अदबी ज़िंदगी का आगाज़ 1901 में जी, एक मामू का रोमान। इन्होंने देहात में ज़िंदगी बसर करने वाली 80% आबादी को अपने अफसानों और नाविलों में मरकज़ियत अता की। प्रेमचंद के दौर में दास्तानों का तोती बोल रहा था। इस पॉइंट को ऐड करने का मतलब ये हुआ कि भाई जब प्रेमचंद के दौर में दास्तानों का तोती बोल रहा है, लेकिन प्रेमचंद ने अफसानों और नाविलों के ज़रिया जी देहात में ज़िंदगी बसर करने वाले, जी खेत खलियान में काम करने वाले, जी मज़दूरों की आवाज़ बन करके इनको मरकज़ियत अता की। गांधी जी के ख़यालात से मुतासिर होकर अदम ताउन तहरीक के ज़माने में इन्होंने अपनी मुलाजमत तर्क कर दी थी और ये बात भी इख्तिबास के ज़रिए पूछा गया है बीपीएससी में। अच्छा, अदम ताउन तहरीक जो शुरू हुई थी जलियांवाला बाग हत्याकांड से मुतासिर होकर, जी इसी के रद्द अमल में जो तहरीक शुरू हुई थी जलियांवाला बाग हत्याकांड, अदम ताउन तहरीक, इसी तहरीक के ज़माने में मुलाजमत की, यानी जलियांवाला बाग हत्याकांड से मुतासिर होकर मुलाजमत तर्क की। मान लीजिए अदम ताउन तहरीक के बारे में आपको ना मालूम रहे, इसलिए हमने ब्रैकेट में आपको जलियांवाला बाग हत्याकांड डाल दिया है। तसनीफ़ात की बात की जाए तो प्रेमचंद ने अपना पहला नावल असरार माबिद सन 1903 में लिखा और असरार माबिद जो इनका पहला नावल था जो 1903 में लिखा था इन्होंने, ये हफ्त रोज़ा आवाज़ खल्क बनारस में किस्तवार शाये हुआ। अब देखिए इस लाइन में कितने सारे पॉइंट हैं। प्रेमचंद का पहला नावल कौन है? एक पॉइंट बनेगा। प्रेमचंद का पहला नावल कब शाये हुआ? दूसरा पॉइंट बनेगा। प्रेमचंद का
पहला नावल जी किस में शाये हुआ था? तो आवाज़ खल्क में शाये हुआ। आवाज़ खल्क कहाँ से शाये होता था? तो बनारस से शाये होता था। आवाज़ खल्क क्या था? हफ्त रोज़ा था, रोज़नामा था, मतलब जो है माहनामा था, सहमाही था, है ना, या 6 माही था, या सालाना था? तो हफ्त रोज़ा था। तो एक पॉइंट्स से कितने पॉइंट्स बन सकते हैं, एक पॉइंट्स से मुमतहिन कितने सवालात बना सकता है। आपको इन चीज़ों को जब आप पढ़ते हैं अकेले में, इसको अपने जहन में इस तरीके से जब फिट कीजिएगा तो फिर आपको याद हो जाएगा आसानी से। प्रेमचंद का पहला अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रतन 1907 में शाये हुआ। पहला नावल असरार माबिद 1903 में, और पहला अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रतन 1907 में शाये हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोनों। प्रेमचंद का पहला अफसानवी मजमुआ सोज़े वतन 1908 में शाये हुआ, और ये भी साथियों कई मुकाबला जाती इम्तिहानों में पूछा जा चुका है। वीवीआईपी टॉपिक है कि सोज़े वतन क्या है सिनफी एतबार से। तो अफसानवी मजमुआ है, किनका है? तो प्रेमचंद का है। कब शाये हुआ? 1908 में शाये हुआ जी। और दोस्तों इस अफसाने के बारे में कहा जाता है कि अंग्रेज़ी सरकार ने इसे जब्त करके जला दिया था। क्या किया था? जब्त करके जला दिया था। प्रेमचंद ने तकरीबन 14 नावल लिखे हैं, जैसे असरार माबिद पहला नावल 1903 में, हम खरमा ओ हम सवाब 1907 में, किश्ना 1908 में, जलवे ईसार 1912 में, बाजार हुस्न 1916 में, गोशे आफियत 1920 में, निर्मला 1921 में, चौगान हस्ती 1924 में, पर्द-ए मजाज 1925 में, बेवा 1927 में, गबन 1932 में, मैदान अमल 1932 में, और फिर गोदान 1936 में। मंगलसूत्र के बारे में कहा जाता है कि यह नामुकम्मल नावल है, और इन तमाम नावलों में जो शाहकार नावल इनका माना जाता है, जो अहम और इम्पोर्टेंट नावल माना जाता है, उनमें गबन, मैदान अमल, चौगान हस्ती, गोशे आफियत, बाजार हुस्न और गौदान ये सबसे अहम है। गौदान भी उससे भी सबसे ज़्यादा मशहूर गौदान है। इनके अफसानवी मजमुए सोज़े वतन 1908 में शाये हुए, और इसमें 5 अफसाने शामिल थे। ये सब अफसानवी मजमुए हैं। प्रेम पचीसी अव्वल 1915 में शाये हुआ, इसमें 12 अफसाने शामिल है। प्रेम पचीसी दोम 1918 में शामिल हुआ, इसमें 13 अफसाने शामिल है। प्रेम बत्तीसी अव्वल इस 1920 में शाये हुआ, इसमें 16 अफसाने हैं। प्रेम बत्तीसी दोम 1920 में शाये हुआ, इसमें भी 16 अफसाने हैं। खाके परवाना 1928 में शाये हुआ, इसमें 16 अफसाने हैं। ख्वाब ख्याल 1928 में, और इसमें 14 अफसाने शामिल हैं। ख्वाब ख्याल कुछ लोगों की मसनवी है, कुछ लोगों का अफसाना है, लेकिन प्रेमचंद का अफसानवी मजमुआ है। ख्वाब ख्याल के बारे में भी आमतौर पर सवाल पूछा जाता है। फिरदौस बनी 1929 में 16 अफसाने हैं। प्रेम चालीसी 1930 में 40 अफसाने हैं। नजात 1933 में, और ये इस अफसानवी मजमुए में 13 अफसाने शामिल हैं। आखिरी तोहफ़ा 1934 में, और इसमें भी 13 अफसाने शामिल हैं। ज़ादे राह 1936 में शाये हुए। दूध की कीमत 1937 में शाये हुआ, और इसमें 15 अफसाने हैं। वारदात 1937 में, और इसमें 13 अफसाने शामिल हैं। और ये सारे के सारे प्रेमचंद के मशहूर अफसानवी मजमुए हैं। क्या है? मशहूर अफसानवी मजमुए हैं। मुंशी प्रेमचंद ने 11 इंशाइये, 36 तबसरे और 27 मज़ामीन लिखे। मुंशी प्रेमचंद के मज़ामीन का मजमुआ बाकमालों के दर्शन के उन्वान से सन 1928 में शाये हुआ था। मुंशी प्रेमचंद ने 1930 में सरस्वती प्रेस से रिसाला हंस जारी किया था। मुंशी प्रेमचंद ने 1930 में एक रिसाला जारी किया था, उसका नाम था हंस। किस प्रेस से? सरस्वती प्रेस से। मुंशी प्रेमचंद ने 1931 में वाराणसी से हफ्तावार अखबार जिसका नाम था जागरण, इसका इजरा किया, यानी इसको भी जारी किया। नजरुल इस्लाम साहब, नेट का प्रिपरेशन करना है, बार बार बता रहा हूँ कि हमारा कॉन्टेक्ट नंबर ये है 748 72 348। इस नंबर पर रब्ता कीजिए, मुकम्मल रहनुमाई हो जाएगी।
یہ نمبر ہمارے اسکرین پر بھی آ رہا ہوگا، آپ وہاں سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، یا ہمارے اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر کے بھی آپ جی نیٹ کا کلاس دیکھ سکتے ہیں۔ منشی پریم چند نے 1936 میں لکھنؤ میں انجمن ترقی پسند مصنفین کے پہلے اجلاس کی صدارت بھی کی تھی، جیسا کہ شروع میں نے بتایا تھا۔ کب کی تھی؟ 1936 میں، اور انتقال بھی کب ہوا تھا؟ 1936 میں ہی انتقال بھی ہوا تھا۔ جی، ان کے صدارتی خطبہ کا جو جملہ ہے وہ بہت مشہور ہوا تھا۔ منشی پریم چند نے 1936 میں ہی 8 اکتوبر 1936 کو آخری سانس لی اور اس دار فانی سے کوچ کر گئے، یعنی اس دار فانی سے رخصت ہو گئے۔ اگلے مصنف کی بات کرتے ہیں، رفیق حسین۔ اچھا ساتھیو، آپ لوگ ایک بات بتائیے گا، کیا آپ لوگوں کو میں اگر نہیں بولتا ہوں لائک کرنے کے لیے تو کیا آپ نہیں کیجیے گا؟ کر نہ دیجیے پلیز، لائک کر دیجیے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ آپ لوگ تو کرتے ہیں، کچھ ساتھی نہیں کرتے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ ایک بار لائک کر دیجئے، اپنی حاضری کا ثبوت دیجئے، زندہ دلی کا ثبوت دیجئے، ہے نا، اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تو کر دیجئے گا برائے مہربانی۔ باقی اگر آپ اے آر ڈیجیٹل پر پہلی بار آئیں تو سبسکرائب بھی کر لیجئے گا، بیل آئیکن گھنٹی والے آئیکن کو بھی پریس کیجئے گا تاکہ لائیو کلاسز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے۔ کیا آپ بھی کرنا چاہ رہے ہیں بی پی ایس سی کوالیفائیڈ، یو جی سی نیٹ، ایس ٹی ای ٹی، ڈی جی ٹی، پی جی ٹی، یا پھر اردو میں کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان کی معیاری تیاری؟ تو آج ہی انتخاب کریں اپنے پسندیدہ یوٹیوب چینل اے آر ڈیجیٹل کا، جہاں ملیں گے عمدہ نوٹس اور نصاب کے مطابق مواد، ہر مواد کے معروضی سوالات، اور ملیں گے آپ کو ماسٹر نوٹس بالکل نصاب کے مطابق۔ ان سب کو حاصل کرنے کے لیے آج ہی جوائن کریں ہمارا ٹیلی گرام چینل اور واٹس ایپ گروپ، اس کا لنک ملے گا آپ کو ڈسکرپشن میں۔ خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، وقت کی شاخ کو اے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلا دیا۔ تو رفیق حسین کی جو پیدائش ہے این سی آر ٹی کے مطابق 1894 یا 95 میں لکھنؤ میں ہوئی، ان کی وفات سن 1946 میں ہوئی۔ رفیق حسین شکار کے شوقین تھے۔ کس کے؟ تو شکار کے شوقین تھے۔ کون؟ رفیق حسین۔ انہوں نے جانوروں کی نفسیات پر متعدد افسانے لکھے۔ ان کے افسانوں کا مجموعہ ہے آئینہ حیرت۔ کیا ہے؟ آئینہ حیرت کے نام سے شائع ہوا، اور یہی مجموعہ شیر کیا سوچتا ہوگا کے نام سے بھی چھپ چکا ہے، یعنی شائع ہو چکا ہے۔ اچھا، سب سے پہلے ہم لائک کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کی اس محبتوں کے لیے، آپ سب کی اس نوازشوں کے لیے۔ ایک ہی دل ہے کتنی بار جیتیں گے؟ جی، ایک ہی دل ہے کتنی بار جیتیں گے آپ لوگ؟ ایک شعر سناؤں کیا؟ ایک شعر سناتا ہوں ماحول بنانے کے لیے۔ جی، یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر میں رہا کرو، یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر میں رہا کرو، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، اسے چپ کے پڑھا کرو، کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے ملو گے تپاک سے، یہ نئے مزاج کا شہر ہے، ذرا فاصلے سے ملا کرو، ابھی راہ میں کئی موڑ ہیں، کوئی آئے گا کوئی جائے گا، تمہیں جس نے دل سے بھلا دیا اسے بھولنے کی دعا کرو، کبھی حسن پردہ نشی بھی ہو ذرا عاشقانہ لباس میں، کبھی حسن پردہ نشی بھی ہو ذرا عاشقانہ لباس میں، جو میں بن سور کے کہیں چلوں میرے ساتھ تم بھی چلا کرو۔ آ گیا نا مزہ آپ لوگوں کو؟ تھیوری کلاس میں بڑا آپ لوگ ایک دم سست ہو جاتے ہیں، تھیوری کلاس میں آپ لوگ سست ہو جاتے ہیں، نہیں؟ چلیے بڑھتے ہیں آگے، تھوڑی دیر کے بعد ایک اور غزل آپ کی خدمت میں پیش ہوگی۔ تو سدرشن، ان کا اصل نام تھا پنڈت بدری ناتھ سدرشن۔ ان کی پیدائش 1896 میں سیالکوٹ پاکستان میں ہوئی۔ مزہ آ گیا سر؟ اچھا ایک اور سنائیں گے تھوڑی دیر میں۔ ان کی وفات 1967 میں ممبئی میں ہوئی۔ وہ متعدد اردو ہندی رسالوں کے مدیر رہے۔ پنڈت بدری ناتھ سدرشن، عام طور پر این سی آر ٹی کی کتاب میں ان کے نام کو صرف سدرشن لکھا گیا ہے نا۔ انہوں نے چندن نام سے اردو میں ایک رسالہ بھی جاری کیا تھا۔ چندن ہے نام، لیکن دوستو یہ رسالہ اردو کا ہے، ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے چندن نام سے اردو میں ایک رسالہ بھی جاری کیا۔ انہوں نے ادبی زندگی کا آغاز اردو سے کیا، پھر وہ ہندی میں لکھنے لگے۔ اب یاد رکھے گا، سدرشن کے بارے میں اگر پوچھے کہ سدرشن نے اپنی ادبی زندگی کا آغاز کس زبان سے کیا،
اردو سے کیا لیکن بعد میں ہندی میں لکھنے لگے۔ افسانہ نگاری میں پریم چند کے مقلد تھے۔ پریم چند کے کیا تھے؟ فین تھے، مقلد تھے۔ افسانوی مجموعہ چندن اور سدا بہار پھول ان کے افسانوں کے مجموعے ہیں۔ اوپر آپ نے دیکھا چندن نام سے اردو میں ایک رسالہ نکالا، اور افسانوی مجموعہ بھی ہے چندن کے نام سے اور سدا بہار پھول۔ ٹھیک ہے، تو دونوں کنفیوزنگ ہیں، تھوڑا یاد رکھیے گا کہ پنڈت بدری ناتھ سدرشن نے چندن نام سے اردو زبان میں ایک رسالہ نکالا اور ایک افسانوی مجموعہ چندن نام سے بھی لکھا۔ وعلیکم السلام جناب امتیاز صاحب۔ اب بات کرتے ہیں علی عباس حسینی صاحب کی۔ علی عباس حسینی غازی پور کے ایک قصبہ بارہ 1897 میں پیدا ہوئے، قصبہ بارہ میں۔ ان کی وفات سن 1969 میں ہوئی۔ علی عباس حسینی ربندر ناتھ ٹیگور اور شرت چندر کی تخلیقات سے بے حد متاثر تھے۔ وہ ادب برائے زندگی کے قائل تھے اور پریم چند کے مکتب فکر سے تعلق رکھتے تھے۔ اردو ناول کی تنقیدی تاریخ ان کی اہم کتاب ہے۔ اب دیکھیں، اس علی عباس حسینی صاحب کو میں نے یہ جو اردو ناول کی تنقیدی تاریخ ہے، اس تصنیف کی وجہ سے میں نے ایڈ کیا ہے۔ اگر ان کی تصنیف NCERT میں دیکھیں گے تو یہ صرف ایک ہی تصنیف ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی اردو ناول کی تنقیدی تاریخ کو لے کر کے میں نے ان کے نام کو ایڈ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ مان لے کہ اردو ناول کی تنقیدی تاریخ پوچھ لے کن کا ہے تو یاد رکھیے گا علی عباس حسینی کا۔ اب بات کرتے ہیں اعظم کریوی کی۔ اعظم کریوی کا اصل نام تھا اعظم حسین۔ ان کی پیدائش 1898 میں ہوئی، ان کی وفات 1954 میں ہوئی۔ اعظم کریوی شاعر تھے، مگر ان کو شہرت افسانہ نگاری سے ملی۔ جی، اعظم کریوی جو تھے، جی کیا تھے؟ بنیادی طور پر شاعر تھے، لیکن دوستو بنیادی طور پر کیا تھے؟ بنیادی طور پر شاعر تھے، لیکن افسانہ نگاری سے شہرت و مقبولیت عطا ہوئی۔ اعظم کریوی کے فکر و فن پر پریم چند کے اثرات پائے جاتے ہیں۔ مغرب پرستی کے مضر اثرات کو، مضر کا مطلب ہوتا ہے نقصان دہ، مضر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نقصان دہ۔ تو مغرب پرستی کے مضر اثرات کو اعظم کریوی نے اپنے افسانوں میں نمایاں کیا ہے یا نمایاں مقام دیا ہے۔ پریم کی چوڑیاں، واہ بھائی، پریم کی چوڑیاں، کمل کے پھول اور روپ سنگھار، جی اعظم کریوی کے افسانوی مجموعے ہیں۔ پریم کی چوڑیاں، کمل کے پھول اور روپ سنگھار اعظم حسین یعنی اعظم کریوی کے افسانوں کے مجموعے ہیں۔ چلیے ہو گیا نا، آپ کتنا ہنسی مذاق کیجیے گا۔ اگلا ہے ستیارتھی، دیویندر ستیارتھی۔ ان کا پورا نام تھا دیویندر ستیارتھی۔ ان کی پیدائش 1926 میں بدھوڑ پٹیالہ میں ہوئی۔ ان کی وفات 2003 میں دہلی میں ہوئی۔ ان کے افسانوں کی انفرادیت یہ ہے کہ ان کا تانا بانا لوک گیتوں کی مدد سے تیار کیا گیا ہے۔ مشہور افسانے دیا جلے ساری رات، لاچی، ہرنی، جنگلی کبوتر، لال دھرتی، نئے دیوتا، نئے دھان سے پہلے، دو راہا، پھر وہی کنجے قفس اور قبروں کے بیچوں بیچ ان کے مشہور افسانے ہیں۔ کن کے دوستوں؟ تو دیویندر ستیارتھی، دیویندر ستیارتھی۔ اردو، ہندی اور پنجابی میں ان کی تقریباً 45 کتابیں شائع ہوئیں۔ اردو زبان، ہندی زبان اور پنجابی زبان میں دیویندر ستیارتھی کی تقریباً 45 کتابیں شائع ہوئی۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں اشک کی۔ اشک کا اصل نام تھا اپیندر ناتھ، تخلص تھا اشک۔ پیدائش ہوئی تھی 1911 میں جالندھر میں۔ ان کی وفات 1996 میں ہوئی تھی۔ ان کی زندگی کا بڑا حصہ الہ آباد میں گزرا تھا۔ ان کے افسانوں میں اصلاحی اور اخلاقی دونوں پہلو نمایاں ہیں۔ اصلاحی اور اخلاقی دونوں پہلو ان کے افسانوں میں نمایاں ہیں۔ اچھا، اصلاحی ناول جو ہے، جی دوستو اصلاحی ناول کی بات کریں تو اصلاحی ناول جو ہیں وہ ڈپٹی نذیر احمد صاحب کے ہیں، ہے نا، جو اردو کے پہلے ناول نگار تسلیم کیے جاتے ہیں، ان کے اصلاحی ناول ہیں۔ اور یہاں پر کہا جا رہا ہے اپیندر ناتھ
اشک کے افسانوں میں اصلاحی اور اخلاقی دونوں پہلو نمایاں ہیں۔ کوپل، قفس، چٹان اور پلنگ ان کے افسانوی مجموعے ہیں۔ انہیں اقبال سمان، لام چھوٹ گیا ہے، اقبال سمان اعزاز کے علاوہ دیگر اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ اب بات کرتے ہیں حیات اللہ انصاری صاحب کی۔ اصل نام تھا حیات اللہ، پیدائش 1911 لکھنؤ میں، وفات 1999 میں ہوئی۔ ملک کے مشہور اردو اخبار قومی آواز سے بحیثیت مدیر منسلک رہے۔ ملک کے مشہور اخبار قومی آواز بحیثیت مدیر اس سے کیا رہے؟ منسلک رہے، جڑے رہے۔ حیات اللہ انصاری گاندھی جی کے افکار و خیالات سے متاثر تھے۔ کس کے خیالات سے؟ گاندھی جی کے خیالات سے متاثر تھے۔ تصنیفات کی بات کی جائے، ان کے افسانوں کے مجموعے بھرے بازار میں، شکستہ کنگورے، موزوں کا کارخانہ، انوکھی مصیبت۔ ان کا ایک ضخیم ناول ہے لہو کے پھول، یہ 5 جلدوں میں ہے اور یہ VVIP ہے کیونکہ یہ کئی بار کئی ایگزاموں میں پوچھا جا چکا ہے۔ لہو کے پھول حیات اللہ انصاری کا ہے۔ لہو کے پھول کن کا ہے دوستو؟ حیات اللہ انصاری کا ہے اور یہ 5 جلدوں پر مشتمل ہے۔ اور دوستو پھر سے پڑھیں، افسانوں کے مجموعے بھرے بازار میں، شکستہ کنگورے، موزوں کا کارخانہ، انوکھی مصیبت۔ اچھا، یہ جو لہو کے پھول جو 5 جلدوں میں ہے، اس ناول کی پوری کہانی تحریک آزادی کے پس منظر میں بیان کی گئی۔ اس پوائنٹ کو ایڈ کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مان لیجئے پوچھا جائے کہ درج ذیل میں کس ناول کی پوری کہانی تحریک آزادی کے پس منظر میں بیان کی گئی تو وہ ہوگا لہو کے پھول، جو حیات اللہ انصاری کا ضخیم یعنی 5 جلدوں میں ناول ہے۔ حیات اللہ انصاری کے دیگر ناول گھروندہ اور مدار بھی اہم ہیں۔ اب بات کرتے ہیں سہیل عظیم آبادی صاحب کی۔ اصل نام تھا مجیب الرحمن، اور یہ تو بار بار پوچھا جا رہا ہے۔ کیا پوچھا جا رہا ہے؟ اصل نام سہیل عظیم آبادی تھا خلیل الرحمن، مجیب الرحمن، حبیب الرحمن وغیرہ وغیرہ۔ تو مجیب الرحمن اصل نام تھا، تخلص تھا سہیل، پیدائش 1911 عظیم آباد پٹنہ، وفات سن 1979 میں ہوئی۔ ان کا آبائی وطن شاہ پور بھدول ضلع پٹنہ تھا۔ ابتدا شاعری سے کی، بعد میں افسانہ نگاری کی طرف مائل ہوئے۔ ابتدا شاعری سے کی لیکن بعد میں افسانہ نگاری کی طرف مائل ہو گئے۔ سہیل عظیم آبادی نے اپنے فن پر پریم چند کے اثرات کا اعتراف کیا ہے۔ مطلب سہیل عظیم آبادی نے خود سے کہا کہ میری تحریروں پر پریم چند کے اثرات ہیں، اس کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا ہے، قبول کیا ہے، اس بات کا اعتراف کیا ہے۔ انہوں نے اپنے افسانوں میں ہندوستانی عورتوں کی نفسیات کو ہنرمندی کے ساتھ پیش کیا۔ جی، کس کی نفسیات کو؟ سہیل عظیم آبادی نے کن کی نفسیات کو اپنے افسانوں میں ہنرمندی کے ساتھ پیش کیا؟ جانوروں کی، انسانوں کی، یا پھر مردوں کی، یا پھر ہندوستانی عورتوں کی؟ تو دوستو سہیل عظیم آبادی نے ہندوستانی عورتوں کی نفسیات کو اپنے افسانے میں ہنرمندی کے ساتھ پیش کیا۔ سہیل عظیم آبادی نے پٹنہ سے ایک روزنامہ جس کا نام تھا ساتھی، یہ بھی نکالا تھا۔ یاد رکھیے گا، یاد کر لیجئے، ساتھی جو ہے روزنامہ ہے۔ پھر اوپر میں نے کہا تھا نا، ایک پوائنٹ کے الگ الگ زاویے ہوتے ہیں، الگ الگ زاویے سے ممتحن پوچھ سکتا ہے۔ مان لیجئے کہ پٹنہ ساتھی جو تھا کیا تھا؟ تو روزنامہ تھا۔ ساتھی روزنامہ کس نے نکالا؟ سہیل عظیم آبادی نے نکالا۔ سہیل عظیم آبادی نے روزنامہ ساتھی کہاں سے نکالا؟ پٹنہ سے نکالا۔ تو ایک پوائنٹ میں الگ الگ طریقے سے آپ کو اس کو کیا کرنا ہے؟ پڑھنا ہے، دیکھنا ہے۔ سہیل عظیم آبادی نے ایک ماہ نامہ جس کا نام تھا تہذیب، وہ بھی نکالا تھا۔ کیا نکالا تھا؟ ماہ نامہ تہذیب بھی نکالا تھا۔ سہیل عظیم آبادی آل انڈیا ریڈیو سے بھی وابستہ رہے، جڑے رہے۔ تصنیفات کی بات کی جائے تو سہیل عظیم آبادی کے تصنیفات الاؤ، نئے پرانے اور 4 چہرے
ان کے افسانوں کے مجموعے ہیں۔ ان کا ایک ناول ہے اور نام ہے بے جڑ کے پودے۔ بے جڑ کے پودے، کبھی دیکھا ہے آپ نے بے جڑ کے پودے؟ جی، تو یہ بے جڑ کے پودے جو ہے دوستو سہیل عظیم آبادی کا کیا ہے؟ سہیل عظیم آبادی کا ناول ہے، ناولٹ ہے۔ اب بات کرتے ہیں صالحہ عابد حسین کی۔ اصل نام تھا مصداق فاطمہ۔ ان کی پیدائش 1913 پانی پت میں ہوئی، ان کی وفات 1988 میں ہوئی۔ خواجہ غلام الثقلین کی صاحبزادی اور ڈاکٹر سید عابد حسین کی بیوی تھی۔ نام تھا صالحہ، مطلب مصداق فاطمہ ہے نا، لیکن دوستو اردو ادبی دنیا میں صالحہ کے نام سے مشہور ہوئی۔ شوہر کا نام تھا عابد حسین، اس لیے دوستو صالحہ عابد حسین، صالحہ عابد حسین۔ اصل نام مصداق فاطمہ جی، لیکن نام کے ساتھ صالحہ لگایا۔ شوہر کا نام تھا عابد حسین، اس لیے لگا دیا جی صالحہ عابد حسین۔ ٹھیک ہے، اصل نام کبھی کبھی پوچھ لیا جاتا ہے۔ افسانہ اور ناول نگار کی حیثیت سے مشہور ہوئی تھی صالحہ عابد حسین۔ حکومت ہند نے انہیں پدم شری اعزاز سے نوازا تھا۔ بہت بڑا نام ہے صالحہ عابد حسین صاحبہ کا۔ تصنیفات کی بات کی جائے تو عذرا، عذرا، آتش خاموش، قطرے سے گہر ہونے تک، یادوں کے چراغ، یادوں کی بارات نہیں، یادوں کے چراغ، اور اپنی اپنی سلیب ان کے ناول ہیں، اپنی اپنی سلیب ان کے ناول ہیں۔ یادگار حالی ان کی اہم کتاب ہے جو مولانا الطاف حسین حالی کی سوانح حیات ہے۔ کیا ہے؟ سوانح حیات ہے۔ کن کی دوستو؟ تو الطاف حسین حالی کی سوانح حیات ہے، اور کس نام سے ہے؟ تو دوستو یادگار حالی۔ کمنٹ کر کے بتائیے یادگار غالب کن کی سوانح حیات ہے؟ یادگار غالب کن کی سوانح حیات ہے؟ کمنٹ کر کے بتائیے۔ دوستو یہ تھا آج کا کلاس، امید کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ AR ڈیجیٹل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن گھنٹی والے آئیکن پر بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہمارے لائیو کلاسز کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ہمارے اپلیکیشن AR ڈیجیٹل کے اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ بھی کر لیجیے گا، لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ باقی کیسا لگا آج کا کلاس؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ کلاس پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔